अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हाफिज़ मोहम्मद असद और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान ट्यूटर में। आप सबसे और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, लाजमी किया करें। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन या होम ट्यूशन लेना चाहते हो जिसमें आप कायदा, पाड़ा कुरान मजीद या इस्लामियात के सब्जेक्ट से मुतल्लिक पढ़ना चाहते हो तो आप मुझसे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और वीडियो के स्टार्ट में थंबनेल में भी मेरा नंबर नीचे मौजूद होगा। मज़ीद मालूमात आपको व्हाट्सएप पे फराहम कर दी जाएंगी। जैसा कि पिछले सबक में मैंने आपको 3 लाइनें पढ़ाई, 3 लाइनें कवर की और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने उन 3 लाइनों को मुकम्मल पढ़ा होगा, सबक को स्किप करके नहीं पढ़ा होगा, मुकम्मल अदा किया होगा। और इससे मुतल्लिक भी जो है आपने अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करना है कि सबक आपको ठीक तरह से याद हुआ, आपने ठीक तरह से पढ़ा। ये आपने लाजमी अपना जो है वो कमेंट वहाँ पे पास करना है, बताना है, ताकि मुझे भी ये चीज़ वाज़ेह होती जाए कि आपको सबक जो है वो बेहतर तरीके से याद भी हो रहा है, आप उसको बेहतर अंदाज से और बेहतर तरीके से पढ़ भी रहे हैं। इंशाल्लाह ताला आज भी मैं आपको 3 लाइनें मुकम्मल करवाऊंगा और 3 लाइनों के साथ ही आज की ये तख्ती भी मुकम्मल हो जाएगी और आने वाला जो सबक होगा वो हमारा नया सबक होगा। आज भी 3 लाइनों को मुकम्मल करते हैं। बिल्कुल वही एक सिलसिला चलता आ रहा है जो कि सबक हमने जब शुरू किया था ये वाली तख्ती को, वही अल्फाज हैं, बस थोड़े से चेंज हो जाते हैं, लेकिन तरीकाकार जो है वो वही रहेगा पढ़ने का, उसी तरीके के मुताबिक हम पढ़ेंगे। तब्दीली जो है वो जहाँ पे आ रही होगी, तब्दीली जहाँ पे मौजूद होगी, मैं आपको लाजमी उस बारे में भी बता दूंगा, ताकि कोई लफ्ज़ ऐसा जो कि बाकी सबसे हट के नया है तो उसको पढ़ने में भी आसानी हो, मुश्किल पेश ना आए। सबक शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सीन ज़बर सा, लाम खड़ी ज़बर ला, साला सीन ज़ेर सी, सालासी, लाम ज़बर ला, सालासीला, क़ाफ ज़बर क़ा, वा ज़बर वा, रा ज़ेर याड़ी, क़वाड़ी, रा ज़बर रा, क़वारीरा। रेफरेंस के तौर पे नीचे मौजूद है। मीम ज़बर मा, लाम ज़बर ला, माला, हमज़ा ज़ेर ई, हा खड़ी ज़ेर ही, मालाई ही। अब यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे अगर आप देखें तो लिखा हुआ है हर जगह। इस हर जगह का मतलब क्या होगा ये भी मैं आपको वाज़ेह करता हूँ। ये अल्फाज पढ़ा दूँ फिर मैं दोनों के बारे में आपको डिटेल से बताता हूँ कि ये हर जगह यहाँ पे क्यों लिखा है, इसका मकसद यहाँ पे क्या है। अलिफ ज़बर आ, नून ज़बर ना, आना। अब मलाई ही, आना, ये दो अल्फाज तो मैंने आपको पढ़ा लिए, आप इसको पढ़ लेंगे, याद भी कर लेंगे, लेकिन फिर मेन चीज़ रह जाएगी कि ये नीचे जो लिखा है, बाकी तो किसी लफ्ज़ में ऐसा कुछ नहीं लिखा था, तो यहाँ पे ऐसा क्यों लिखा है, तो वो मैं आपको यहाँ पे वाज़ेह कर दूं कि हर जगह का मतलब यही है कि ये वो अल्फाज हैं, ये उन अल्फाजों का भी मजमुआ है कि जो तकरीबन हर पाड़े में आपको वक्तन फ़वक्तन मिलते रहेंगे, आप इनको पढ़ते रहेंगे। ऐसा भी मुमकिन है कि एक रकू में आपको 2 मुकाम पर भी इस तरह के लफ्ज़ मिल जाएं जिनको आप पढ़ रहे हों, और ऐसा भी मुमकिन है कि यही लफ्ज़ आपको एक सपाड़े में 4 से 5 मरतबा, 3 मरतबा या हर सपाड़े में 1 से 2 मरतबा आपको लाजमी पढ़ने को मिले। आप इनको पढ़ें, ये बार बार आपकी नज़र से गुजरते रहेंगे, तो इसीलिए इन दो अल्फाज के नीचे हर जगह लिखा गया है। अब ये निचली 2 लाइनों को शुरू करने से पहले मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको बताया था कि कुछ ऐसा नया जो कि इस सबक में सामने आएगा, तो मैं वो भी आपको वाज़े तौर पर बताऊंगा भी, समझाऊंगा भी। तो वो कुछ नई चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं, सामने हैं। उससे पहले एक स्टेटमेंट यहाँ पे उन्होंने लिखी हुई है, एक लाइन है जिसका पढ़ना, रीड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अहम है।
اس کو پڑھتے ہیں. ان 6 کلمات میں اس نشان والے الف کو وصل میں تو نہیں پڑھیں گے مگر وقف میں پڑھیں گے. اب اس کو ہم پڑھیں گے کس طرح، یہ کیا چیز ہمیں واضح کر رہا ہے، کیا چیز سمجھا رہا ہے، تو وہ میں ایک لفظ پڑھ کے آپ کو بتاؤں گا، آپ کو سمجھاؤں گا، تاکہ پڑھنا سمجھنا دونوں طریقوں سے، دونوں اعتبار سے یہ آپ کے لیے آسان ہو جائے. سب سے پہلے اتنے حصے کو لیتے ہیں. اس نشان والے الف کو وصل میں تو نہیں پڑھیں گے مگر وقف میں پڑھیں گے. جس طرح لام کھڑی زبر لا، کاف زیر نون کن، نون زبر نا، لا کننا. اب دیکھیں یہاں پہ میں اس کو لا کننا اس طریقے سے بھی ادا کر سکتا ہوں، لیکن یہاں پہ تھوڑا سا وقف لازمی ہے، ٹھہراؤ ہے. یہاں پہ خود بتایا جا رہا ہے ہدایات کے اندر کہ یہاں وقف لازم ہے، پڑھنا ضروری ہے، کیونکہ لفظ ہی اس طریقے سے ادا ہوگا. تو جب پڑھیں گے لا کننا، تھوڑا سا اگر آپ دیکھیں تو میرے پڑھنے میں اس کو میں لفظ کو تھوڑا سا جھٹکا بھی دے رہا ہوں، اس میں تھوڑا سا وقف بھی آ رہا ہے، تو ان چیزوں کو آپ نے لازمی دھیان رکھنا ہے. علی زبر زا، ازال پہ زو، نون پیشوا نو، ازونو نا، ازونو نا. اب نون نا اس کو میں ایک فلو میں بھی پڑھ سکتا ہوں، ایک تواتر سے، کہ اس میں کوئی ممانعت نہ ہو، لیکن چونکہ یہاں پہ ہمیں بتا دیا گیا کہ اس کو اسی طریقے سے، اسی انداز سے آپ نے ادا کرنا ہے. تیسرا لفظ آ گیا سامنے، علی زبر را، را زبر را، سین پیشوا سو، راسو. اب دیکھیں یہاں تھوڑا جھٹکا بھی آ رہا ہے، تھوڑا سا لفظ میں وقف بھی، ٹھہراؤ بھی قائم ہو رہا ہے. رسو، لام زبر لا، رسولہ. اسی طرح علی زبر سین، سین زبر سا، با زیری آبی، السابی، السابی، لام زبر لا، السابیلا. قاف زبر قا، وا زبر وا، را زیری آڑی، قواڑی، را زبر را، قواڑیڑا، قواڑیڑا. وقف تھوڑا سا بیچ میں لازمی ہے. دیکھیں اب یہ لفظ ادھر بھی ہم نے پڑھا، نیچے بھی انہوں نے ان کو کیا، کیونکہ یہ ہر جگہ کا مطلب یہ ہے کہ پیچھے بھی ہم کافی ایسی تختیاں ہیں جن میں یہ الفاظ ہم پڑھتے آ رہے ہیں. بہت زیادہ سبق تھا، اس وجہ سے یاد نہیں ہوگا، لیکن ہمیں ان کو ادا کیا ہے کسی نہ کسی صورت میں، کسی نہ کسی فارم میں ہم ان کو پڑھ کے آتے رہے ہیں. یہاں پر علی زبر نون، نون زبر نا، انا. ادھر جب آپ نے ادا کرنا ہے تو اس کو اسی طرح سے ادا کرنا ہے جو لفظ آپ نے یہاں ادا کیا تھا. ایسا نہیں ہے کہ یہاں یہ لفظ اور ہے تو ادھر آ کے وہ چینج ہو جائے گا، نانا. اس چیز کا دھیان اور احتیاط آپ نے لازمی رکھنی ہے. اس کو انا، اس کو انا، یا اس طرح اس کو غلط ادا نہیں کرنا. آنا، آنا دونوں ایک ہی لفظ ہیں، تو اس لیے ان کو ایک طرح ہی ادا کرنا ہے. اب دوسری لائن میں وا زبر وا، یا زبر با، یب، وا یب، سین پہ سو، آ پیش تو، وا یب سو تو. ایک سوال یہاں پہ جو بن سکتا ہے کہ قاری صاحب یہاں ہم سواد کو ادا کیوں نہیں کر رہے، جبکہ سواد موجود ہے، سین کو کیوں ادا کر رہے ہیں؟ تو یہاں واضح ہو رہا ہے کہ سین کی ہی ادائیگی ہوگی، کیونکہ سین پہ پیش موجود ہے، سواد نیچے ساکن ہے. وہ لفظ کو مکمل کرنے کے لیے تو ضروری ہے، لیکن ادائیگی اسی سین کے ساتھ ہم نے کرنی ہے. ویب سوتو، سوتو سین کی جو ہے وہ ساؤنڈ تھوڑی سی اور ہوتی ہے، سواد کی جو ہوتی ہے وہ تھوڑی سی اور ہوتی ہے. ہم نے سین کی آواز میں اس کو ادا کرنا ہے، ویب سوتو. اسی طرح یہاں پر بھی سین موجود ہے. با زبر سین، بس سواد نہیں ادا کریں گے، سواد کو آپ نے یہاں پہ ساکن ہی رکھنا ہے. با زبر سین، بس، تو زبر تو، بس تو، تا دو زبر تن، بس تن. علی زبر میم، ام ہا پیش ہو، میم پیش لام مل، ام ہو مل، میم پیش مو، سین زبر یا سی، موسی، توازے تی، را پیش و رو، نون زبر نا، موسی تیرونا. مکمل ادا کر کے اس کو پڑھنا ہے. ام ہومل موسی تیرونا، ایک دفعہ پھر ام ہومل موسی تیرونا. بازے بی،
میم پیش مو بیمو، سین زبریا سی بیمو سی، آزیتی بیمو سی تی، را دو زیڑن بیمو سی تیرن۔ ان دو الفاظوں میں دیکھا جائے بہت زیادہ آواز کے لحاظ سے اور اگر ساخت کے لحاظ سے بھی دیکھا جائے تو بہت زیادہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں، مماثلت بہت زیادہ ہے، لیکن ادائیگی دونوں الفاظ کی الگ الگ ہے، تو اس چیز کا بھی خیال آپ نے لازمی رکھنا ہے۔ سبق کو اور ویڈیو کو آپ نے چھوڑ کر سکپ کر کے نہیں دیکھنا، یہ ایک سمجھ لیں میری طرف سے گزارش ہے کہ سبق کو آپ نے لازمی مکمل دیکھنا ہے، ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، پڑھنا ہے، اس میں آپ کا ہی فائدہ ہے۔ اور اس سبق سے متعلق اور اس ویڈیو سے متعلق اگر کوئی بھی سوال ہے، آپ کو پڑھنے میں کوئی مشکل پیش آئی ہے یا میرے پڑھانے کا میتھڈ جو ہے وہ آپ کو تھوڑا سا مشکل لگا، یا اس میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ مزید کچھ چینج کیا جائے تو آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ تعالی آپ کے تمام سوالات کے جوابات وہاں ضرور دیا کروں گا، لازمی دیا کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ جو سبق آج ابھی ہم نے پڑھا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔